الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، کسی چیز کے بارے میں یہ تصور بن جائے، اندر کا یقین آ جائے، یہ چیز میری ہے، تو اس چیز کی حفاظت بھی کرتا ہے، اس کے نقصان کو نقصان بھی سمجھتا ہے، اس چیز کے لیے وقت بھی نکالتا ہے، مال بھی لگاتا ہے، صلاحیتیں بھی لگاتا ہے، یہ چیز میری ہے. آج کے مسلمان کی نظروں میں بہت ساری چیزیں اس کی ہیں، گاڑی اپنی سمجھتا ہے، مال اپنا سمجھتا ہے، فیکٹری اپنی سمجھتا ہے، کار اپنی سمجھتا ہے، کوٹھی بنگلہ اپنا سمجھتا ہے، دکان کاروبار اپنا سمجھتا ہے، اولاد اپنا سمجھتا ہے، قوم میری قوم اپنا سمجھتا ہے، وطن یہ میرا وطن ہے، ان سب کو کہتا ہے یہ میرا ہے. بچہ ہاتھ میں پتھر لے، باپ کے گاڑی کی شیشہ توڑ دے، تو ایسا لگتا ہے دل پہ پتھر مارا ہے اس نے، اپنی جو ہے. بیٹا موبائل اٹھا کے پھینک دے، اپنا ہے، ایسا لگتا ہے دل کو نکال پھینکا ہے، اپنا جو ہے. گھر خطرے میں آ جائے، اپنا ہے. کاروبار خطرے کا شکار ہو جائے، اپنا ہے. یہ سب چیزیں چونکہ اپنی طرف منسوب ہیں اور دل مانتا بھی ہے، ان کی کمی اور ان کا خطرہ اور ان کی نقصان سمجھتا ہے، ان کو خطرے میں خطرہ سمجھتا ہے، ان چیزوں کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتا ہے، اپنا جو ہے. میرے عزیزو، نماز پڑھنے والا، حج کرنے والا، روزے رکھنے والا، آج مسلمان یہ سب چیزیں کر تو رہا ہے، لیکن آج بہت کم مسلمان ہیں جنہوں نے دین کو بھی اپنا سمجھا ہو کہ دین بھی میرا ہے. بہت چیزوں کو اس نے اپنا سمجھا ہے، دین کو بھی اپنا سمجھا ہے آج کے مسلمان نے. اللہ کے نبی یہ امانت دے کر گئے تھے، اور یہ دین مسلمانوں کا مشترک سامان ہے، اور بتلا گئے تھے یہ سب کا ہے، سب اس کے ذمہ دار ہے. اس لیے جن چیزوں کو ہم اپنا سمجھتے ہیں اس کے نقصان پہ تکلیف ہوتی ہے، اور اس کی خاطر اپنی جان کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں، اپنی عزت کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں، اپنا مال لگا دیتے ہیں، اپنی صلاحیتیں قربان کر دیتے ہیں، اپنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے. بلکہ اب تو یہ نادان قوم کرکٹ کو بھی اپنا سمجھتی ہے، کتنے جانے دے دیتے ہیں، اپنے جو سمجھ لیا. ہاں ہاں، جب کوئی قوم بے مقصد زندگی گزارتی ہے تو اس کا نقشہ یہی ہوتا ہے. ہاں، پھر اس کی زندگی کے اندر یہی چیزیں نظر آتی ہیں،
اقبال کا یہ جملہ بار بار کہا کرتا ہوں. اقبال کہا کرتے تھے آؤ میں تجھ کو بتاؤں, آ تجھ کو میں بتاؤں تقدیر امم کیا ہے, قومیں کب عزت کے مرتبے میں ہوتی ہیں, کب عروج پاتی ہیں اور کب ذلت اور پستی میں چلی جاتی ہیں. فرمایا شمشیر و سنان اول طاؤس و رباب آخر, قوموں کا عروج یہ ہے کہ جب اس کے نوجوانوں کے ہاتھوں میں شمشیر ہو, نیزے ہوں اور یہ جری نوجوان بہادر شاہ سوار دشمنوں کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر بات کرتے ہوں, یہ قوموں کی عزت ہے. اور جب اس قوم کے ہاتھوں میں گٹار آ جائے, رقص و سرور کے ان کے اندر راتیں گزرے, لہو لعب میں منہمک ہو جائیں, یہ اس قوم کی ذلت اور پستی ہے. محمد شاہ مغل بادشاہوں کا ایک بادشاہ تھا. مغلوں نے اس ایک پورے بر صغیر پر 4 صدیوں تک حکومت کی ہے, 4 صدیوں تک کوئی طاقت ان کے سامنے سر نہیں اٹھاتی تھی. پڑ گئے رقص و سرور میں, ان کے نوجوان برباد ہو گئے, عیش و عشرت میں ایسے پڑے کہ اس بادشاہ کا نام پڑ گیا رنگیلا. محمد شاہ کو لوگ رنگیلا کہا کرتے تھے. نادر شاہ ایران کا بادشاہ بنا, نوجوان تھا, باہمت اور محنتی اور مشقت اٹھانے والا تھا, بغیر اسے اس بر صغیر میں کہیں سے کمک ملنے کی امید نہیں تھی. وہ فوج لے کے آ گیا, وہ فوج لے کے آ گیا. لیکن یہ قومیں پہلے اندر سے کھوکھلی ہوا کرتی ہیں, انہیں اندر سے زنگ لگتا ہے, ان کا ضمیر مردہ ہو جاتا ہے, ان کے اخلاق بگڑ جاتے ہیں, یہ شہوت پرست بن جاتے ہیں, یہ مفاد پرستی کی زندگی گزارتے ہیں, یہ پر فریب ناروں کے پیچھے زندگیاں گزارتے ہیں, یہ لہو لعب کے اندر منہمک ہوتی ہیں, پھر دشمنوں کے لیے تر لقمہ بن جایا کرتے ہیں. تو نادر شاہ جس کی بغیر چھوٹا سا لشکر تھا, اس نے اس برصغیر میں جب لشکر ڈالا تو یہ سارے بڑے بڑے محلات ریت کے ڈھیر محسوس ہوئے اسے, اور یہ محمد شاہ چھت پہ کھڑا ہو کر کہنے لگا کہ میرے بدعمائیوں کی سزا آج نادر کی صورت میں مجھے مل رہی ہے. تو جب اندر سے قومیں بکھر جاتی ہیں, ٹوٹ جاتی ہیں, پھر دشمنوں کے لیے اتر لقمہ بن جاتی. بغداد عباسیوں کے پاس تھا لیکن وہ محلات کے اندر اور کھانے پکانے کے اندر اور لہو لعب کے اندر ایسے منہمک ہوئے, کانک اور اکرم سے تتاری چلے, اور بغداد میں آ کر مسلمانوں کو گالی گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دیا. تو یہ لہو لعب کی زندگی اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ قوم کو پہلے اندر سے بے مقصد زندگی پہ ڈال دو, بے مقصد. حالانکہ مسلمان کا تو کسی طرح اس زندگی سے جوڑ ہی کوئی نہیں. ان کا سچا کلام انہیں بار بار خبردار کہتا, افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تمہیں اللہ نے فضول پیدا کیا ہے, تمہارا یہی کام رہ گیا ہے تماشے دیکھنے, لہو لعب میں منہمک ہونا اور تمہارے نوجوانوں کے ہاتھوں میں گٹار ہوں اور بیٹیاں پارٹیوں کے اندر ناچنا شروع کر دیں. یہ سارے تعلیمی ادارے اور یہ سارا ذرائع ابلاغ اس قوم پہ اسی پہ ڈالنا چاہتا ہے, کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں نا, کھوکھلا اندر سے کھوکھلا کر دو اس قوم کو. تو بہت ساری چیزوں کو آج ہم اپنا سمجھتے ہیں, دل برداشتہ ہو جاتے ہیں, او ہار گئے, بعد میں آدان کہتے ہیں دعا کر لینا, ذرا لا حول ولا قوۃ, دعا کر لینا. آج مسلمان اطراف دنیا کے اندر مشرق مغرب میں گاجر کی طرح کاٹا جا رہا ہے, کوئی یہ نہیں کہتا اس کے لیے دعا کر دینا, اس کی مظلومیت کے لیے بھی ذرا
اس کی حفاظت کے لیے بھی دعا کر دینا. ہاں کبھی فلسطین میں وہ مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹتا ہے, اور کبھی عراق کے اندر کو بھی آپ کے پڑوس میں قبائل میں کاٹتا ہے, اور کبھی لیبیا میں مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہا ہے. کسی مسلمان کی زبان سے یہ نکلتا ذرا ان کے لیے بھی دعا کر دے. کیا بے مقصد زندگی ہے مسلمان کی, یہ اسے غم نہیں لگتا, نہ اس نے اسلام کو اپنا سمجھا نہ مسلمان کو اپنا سمجھا. جب کینسر لگ جائے نا, کینسر یا جسم کے کسی حصے پہ, جسم کا کوئی حصہ سن ہو جائے اور اس پر فالج گر جائے, فالج گر جائے تو جسم کے دوسرے حصے کی تکلیف اس حصے میں محسوس نہیں ہوتی. فالج گرا ہوا جس حصے پہ وہ درد حصہ محسوس نہیں کرتا, سن جو ہے. تو مسلمانوں کی ایمان اسلام پر بھی فالج گرا ہوا ہے گناہوں کا, بے حیائی اور فحاشی کا. لہو لعب کا ایسا فالج گرا ہوا ہے اسے ارد گرد کے مسلمانوں کی تکلیف کا درد محسوس نہیں ہوتا. اگر یہ ایمان اور اسلام کے ساتھ لحاظ سے صحت مند ہوتے تو مشرق مغرب کے مسلمانوں کا درد یہ محسوس کرتا, پھر مجال ہے یہ لہو لعب کی زندگی گزارتا اور بے مقصد زندگی اس کی زندگی میں نظر آتی. یہ فالج زدہ ہو گیا بیچارہ, اس پر کہیں تو بے حیائی کا فالج گرا ہے, کہیں لہو لعب کا فالج گرا ہے, کہیں گناہوں کی زندگی کا فالج گرا ہے, بہس ہو گیا ہے. اس کے اندر ایمانی رمق ہی نہیں رہی, احساس ہی نہیں رہا, بہس زندگی ہے. تو بہت ساری چیزوں کو مسلمان اپنا سمجھتا ہے اور تکلیف محسوس کرتا ہے, اس کا غم محسوس کرتا ہے, اس کے لیے بے چین ہوتا ہے. اس نے نہ دین کو اپنا سمجھا, نہ اسلام کو اپنا سمجھا, نہ مسلمانوں کو اپنا سمجھا, نہ اس کو نہ اس کا مٹنے کا اس کا غم ہے, اور نہ اسے اس کے دنیا کے اندر خطرے کا اسے غم ہے کہ اسلام دین کے حال میں ہے. حالانکہ میرے عزیزو, جسے اللہ یہ غم نصیب فرما دے, محدثین نے لکھا ہے اللہ اسے اس دنیا کے اندر اور آج کے دور کے اندر بھی صدیقیت والا مرتبہ عطا فرمائے گا. جسے اللہ دین کا غم دے دے, دین کے مٹنے کا درد نصیب فرما دے, اللہ اسے وہی نیکیاں دے دے گا جو صدیقیت کے مرتبے پر فائز لوگوں کو اللہ عطا فرماتا ہے. نبوت کے بعد سب سے بڑا مرتبہ صدیقیت کا ہے. بحقی کی ایک روایت ہے جس کا مضمون یہی ہے کہ جسے اللہ صدیقیت کا غم دے دے, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبائل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پردہ فرمانے کے بعد مرتد ہو گئے اور مسلمانوں پر غم کا پہاڑ ٹوٹا ہوا ہے, محبوب چلا گیا, نظروں سے اوجھل ہو گیا, ادھر کچھ لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا, ہم زکات نہیں دیں گے. ایسے غم کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے اور ایسی فضا کے اندر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی نے فرمایا اینقص الدین وانا حی, اینقص الدین وانا حی, دین میں کمی آ جائے اور صدیق زندہ رہے, صدیق کے جیتے جیتے یہ نہیں ہو سکتا. اللہ کے دین میں کمی آئے اور صدیق اسے جیتے جی برداشت کر لے, ایسا نہیں ہو سکتا. اینقص الدین وانا حی, میرے جیتے جی یہ دین میں کمی برداشت نہیں ہے. دین کو اپنا سمجھا نا. فرمایا جو حضور کے زمانے کے اندر ایک لگام بھی زکات دیا کرتے تھے,
اگر انہوں نے دے دیا تو میں ان سے لڑوں گا، مقابلہ کروں گا. آج مال کے خاطر لڑنا سمجھ میں آتا ہے، عدالتیں بھری ہوئی ہیں، جاگیر اور زن کے بنیادوں پر خاندانوں کا بکھرنا سمجھ میں آتا ہے، عدالتیں بھری پڑی ہیں، گرمی بازاروں کے اندر قوم و وطن زبان کی بنیاد پر لڑائیاں سمجھ میں آتی ہیں، معاشرہ اس کی تصویر بنا بیٹھا ہے. مفادات کی خاطر لڑنا پورا ملک بتا رہا ہے، مفادات کی جنگ ہے ہر طرف، لیکن اللہ کے دین کے لیے اسٹینڈ لے لینا، مقابلے پہ آ جانا، نہ وہاں تو کچھ زیادہ ہی وسیع و ظرف ہو چکا ہے، وہاں تو کچھ زیادہ ہی وسیع و ظرف ہے. بیٹا اس کے آنکھوں تلے کیا کر رہا ہے، باپ کو روکنے کی ہمت نہیں. بیٹی اس کی آنکھوں کے سامنے کیا تماشا کر رہی ہے، باپ کے اندر ذرا جرت نہیں ہے. اس کے گھر کی دہلیز میں کیا گندگیاں ہیں، اسے ذرا فکر نہیں ہے. اس کے دفتر اور فیکٹری میں کیا تماشے ہو رہے ہیں، مجال ہے اس کے کان میں جو رینگ جائے، چند ٹکوں کا نقصان کر دے، پورا دفتر الٹ پلٹ ہو جاتا ہے، ساری فیکٹری حرکت میں آ جاتی ہے. اور یہاں اللہ کا حکم ٹوٹ رہا، دین کو تماشا بنا ہوا ہے، اپنا نہیں سمجھا میرے عزیزو، دین کو اپنا نہیں سمجھا آج مسلمان نے. ہاں جب تک یہ مسلمان دین کو اپنا سمجھتا تھا، اللہ بھی اسے اپنا سمجھتا تھا. ان تنصر اللہ ینصرکم، یہ دین کا یہ تھا، اللہ پھر اس کا تھا، اللہ پھر اس کا تھا. پھر بر و بحر پر اس کی سلطنت چلا کرتی تھی، اس کی حکومت چلا کرتی تھی. جب مدائن کی طرف، مدین کی طرف سچے مسلمانوں کا ایک لشکر دریا پر پہنچا، تو ایرانیوں نے وہاں سے کشتیاں بھی ہٹا دی، جہاز بھی دور کر دیے، اور جتنے راستے تھے سمندر کے اوپر، دریا کے اوپر جتنے پل تھے انہیں بھی توڑ دیا. اسعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرتے ہیں، اب کیا کیا جائے، کشتیاں بھی نہیں، بحری جہاز بھی نہیں، اور جتنے پل تھے ایرانیوں نے وہ بھی توڑ دیے تاکہ مسلمانوں کا راستہ روکا جائے. حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ استاد نے مشورہ کیا، کیا کیا جائے. حضرت سلیمان فارسی نے فرمایا، اللہ نے ہمیں اپنے دین کا داعی اور سفیر بنایا ہے، ہم عرب سے کسی دنیا میں سلطنت قائم کرنے کے لیے تو نہیں آئے، ہم اس لیے تو نہیں آئے کہ آج تاج ایرانیوں کے ہاتھ میں ہے، سر ان کے سروں پہ ہے، یا عمر کے سر پہ آ جائے. ہم تو نکلے ہیں اللہ کے دین کے سپاہی بن کر، اللہ کے دین کے سفیر بن کر، اللہ کے دین کے دائی بن کر نکلے ہیں، تو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اور مجھے امید ہے جس طرح ہمارا لشکر دریا میں کودے گا، اسی شان سے اگلی طرف نکل کھڑا ہوگا. دریا کی لہریں پہاڑوں سے باتیں کر رہی ہیں، لیکن سبحان اللہ، ان حضرات نے لشکر ڈالا، اللہ نے انہیں دوسرے کنارے تک پہنچا دیا. جب یہ اللہ کے دین کے تھے تو اللہ کی مخلوق ان کے تابع ہو گئی تھی، اللہ کی مخلوق ان کے تابع ہو گئی تھی. سچے مسلمانوں کا ایک قافلہ، ایک لشکر پڑاؤ ڈالتا ہے جنگل میں، پہلے جانے سے پہلے آواز لگاتا ہے، جنگل کے درندوں کو آواز لگاتا ہے، آج نبی کے غلام آ چکے ہیں، اس یہاں چھاونی لگا رہے ہیں، اللہ کے دین کے سپاہی ہیں، آج انہیں یہاں ٹھہرنا ہے رات کو. تاریخ والوں نے لکھا کہ ہر درندہ اور حیوان
اپنے بچوں کو کوئی گود میں لے کر کوئی پیٹ میں بٹھا کر نکل رہا ہے کہ یہاں اللہ کے دین کے سپاہی آ گئے. تو حیوان بھی درندے بھی ان کی بات سنا کرتے تھے, یہ اللہ کے دین کے تھے. اور آج مسلمان بہت سارے چیزوں کو اپنا سمجھتا ہے, دین کو اپنا نہیں سمجھتا. حالانکہ اللہ کا رسول انہیں امانت دے کر گیا تھا اور یہ مسلمانوں کی مشترک سامان تھا, سب نے اس کی حفاظت کرنی تھی. کاش کے مسلمانوں کے دلوں کے اندر آ جائے کہ دین میرا بھی ہے, میری بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے, اسے میں نے بھی زندہ کرنا ہے, اس کی میں نے بھی حفاظت کرنی ہے, اس کی میں نے بھی اشاعت کرنی ہے. تو پھر اس کے خاطر جان لگانا, مال لگانا, عزت قربان کرنا, صلاحیتیں لگانا سب آسان ہے. آج میں عرض کر رہا ہوں, جو نمازی, جو حاجی, جو کسی درجے مسجد سے تعلق ہے, یہ دل اس کا بھی نہیں مانتا کہ دین میرا بھی ہے. تبھی تو اس کی زندگی میں بڑا تضاد نظر آتا ہے کہ خود تو مسجد میں ہے اور اس کی اولاد کہاں, خود تو نماز پڑھتا ہے اور اس کے دفتر کا رنگ کیا, خود تو قرآن خانیوں میں آتا ہے لیکن اس کی خوشیوں کی تصویر کیا, اس کی آنکھوں کے سامنے یہ دین کیوں مٹتا ہے, اس کی خوشیوں میں دین کا یہ مزاح کیوں ہوتا ہے, اس کے دفتروں اور فیکٹریوں کے اندر اللہ کی نافرمانی کیوں ہوتی ہے, اس لیے کہ اس نے دین اپنے نہیں سمجھا. اگر دین اپنا سمجھتا تو یہ کڑوا اسے تکلیف ہوتی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, سچا مومن جب اللہ کی نافرمانی دیکھتا ہے اور دین میں کچھ کمی دیکھتا ہے تو اپنے ہاتھ سے روکتا ہے جہاں اس کے ہاتھ کی طاقت چلتی ہے, اور جہاں اس کا بس نہیں چلتا ہاتھ کا تو زبان سے روکتا ہے, اور جہاں زبان بھی کھولنا اس کے لیے مشکل ہے تو اندر بے چین ہوتا ہے, تدبیریں سوچتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ آگ لگ جائے تو ایک صورت تو یہ ہوتی ہے کہ میں خود پانی لے کر آ کر اسے بجھاؤں, جب وہ میری طاقت سے باہر ہو جاتی ہے تو میں شور مچاتا ہوں, آگ لگی ہوئی ہے زبان سے, اور جب یہ بھی ممکن نہیں پھر کیا کرتا ہوں کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتا ہوں. نہیں, میں اندر سے بے چین ہوتا ہوں, سوچتا ہوں کیا تدبیر کی جائے کہ میرا گھر جلنے سے بچ جائے, میری فیکٹری جلنے سے بچ جائے, میرا کاروبار تباہ ہونے سے بچ جائے, کیا تدبیر کروں. تو مسلمان آخری تدبیر یہ کرتا ہے کہ وہ سوچتا ہے میں کیا کروں, بے چین ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر یہ سب کچھ بھی کر رہا ہے اور آخری درجہ بھی ہے پھر بھی کہا جائے گا یہ دیندار ہے, یہ دین والا ہے. اور اگر اس کے اندر یہ سوچ بھی نہیں رہی تو سمجھو اس کا دین سے کوئی تعلق کوئی نہیں, اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں. تو میرے عزیزو, اللہ کا فضل ہوا کہ اللہ ہمیں اپنے گھروں میں بلاتا ہے, کسی نسبت سے اسلام اور دین سے جوڑ رکھا ہے. لیکن بس نہیں میرے عزیزو, اللہ کے لیے اپنے دلوں کے اندر دین کا درد بھی پیدا کرو, دین مٹنے کا غم بھی پیدا کرو. ہاں, مسلمانوں کی ان حالت پہ اندر درد بھی محسوس کرو, تب زندگی لہو لہاب سے نجات پائے گی, اور تب میرا مال بھی با مقصد لگے گا, میری زندگی بھی با مقصد ہو جائے گی, میری صلاحیتیں بھی با مقصد لگیں گی, میری زندگی کے اوقات بھی با مقصد صرف ہوں گے. اور اگر یہ چیزیں نہیں پھر اس کی دولت بھی مقصد لگتی ہے, اس کا وقت بھی مقصد ضائع ہوتا ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, ذرا سوچو تو صحیح کہ اللہ نے تمہیں فضول پیدا کیا ہے. وانکم الینا لا ترجعون, اور تم نے ہمارے پاس لوٹ کے نہیں آنا. ظاہر ایسا نہیں ہے,
تو مسلمان بامقصد زندگی گزارتا ہے اور دین اس کا ہے، وہ دین کے لیے غم کھاتا ہے، دین کے لیے سوچتا ہے، دین کا نقصان وہ اپنا نقصان سمجھتا ہے، یہ مسلمان کی زندگی کا مقصد ہے. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. فرما دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. فرما دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. فرما دے.